आदाब, मैं हूं मुमताज आलम रिजवी और इस वक्त मैं बात करूंगा इसराइल और फिलिस्तीन के मसले पर, खास तौर से जिस तरह से नई जंग बंदी नए मंसूबे के तहत बिल्कुल से गजा को खाली कराने की प्लानिंग चल रही है, उस पर कार्रवाई शुरू हो गई है और उन्हें जलाकर मारा जा रहा है, उन्हें गोलियों से, एयर स्ट्राइक से, हर तरीके से गजा के लोगों को मारा जा रहा है और दुनिया जो है ऐसा लग रहा है कि जैसे बेबस है। इस पर हमने बात की हाफिज गुलाम सरवर साहब से और उनसे जानने की कोशिश की कि आखिर हो क्या रहा है, क्या इतनी बड़ी दुनिया वो एक इजराइल को नहीं रोक सकती। इस पर हाफिज गुलाम सरवर साहब ने जो बात कहा है वो काबिल समात है, काबिल तवज्जो है। सुनिए जरा उन्होंने क्या कहा इस पर। देखिए, शुक्रिया आपका मुमताज भाई, आपने मुझे जोड़ा अपने चैनल पर आज, और बहुत अहम मौजू है और बहुत सेंसिटिव मौजू है। और जब बात गजा की आती है, मुझे लगता है पूरे जिस्म में अगर ईमान राई के दाने के बराबर भी है किसी के पास तो कंपन आ जाता है। गजा के जो हालात हैं, जैसी तस्वीरें गजा से आई हैं, आ रही हैं, मुसलसल कंटिन्यू जिस तरह के पिक्चर सामने आ रहे हैं सोशल मीडिया पर, मुझे तो लगता है कि गजा सिर्फ नाम रह गया, इंसान तो है ही नहीं वहां। तमाम शहरों को तबाह कर दिया गया, गांवों को तबाह कर दिया गया, रहने के लिए कोई जगह नहीं है। इंसान खुले आसमान के नीचे है। मौसम की तमाम वो जो उतार चढ़ाव है उसको झेल रहा है और बमबारी मुस्तकिल हो रही है। सबसे बड़ा जुल्म जो है वो ये है, दुनिया में ये पहली जंग देखी जा रही है, इस नए दौर में पहली जंग है जहां यूएनओ का कोई रोल ही नजर नहीं आता। और तमाम मुल्कों में रेड क्रॉस की टीम है और मदद पहुंचाने वाली दूसरी टीमें हैं, उनके खाने पीने का इंतजाम भी होता है। जंग जो है वो फौजियों के दरमियान होता है। यहाँ जंग फौजियों के दरमियान नहीं है, यहाँ तो सीधे सिविलियन को टारगेट करके शहर को उजाड़ने का प्लान है और इसमें इसराइल कामयाब होता हुआ दिख रहा है। सबसे अफसोसनाक पहलू यह है कि जो जो मुल्क गजा की हमायत में मजबूती से खड़ा हुआ, उन मुल्कों को भी निशाना बनाया गया। और दुनिया के किसी भी मुल्क ने, आप माफ करेंगे, दुनिया कहा जाता है कि दुनिया दो गुटों में बटा हुआ है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि गजा के मामले में दुनिया दो गुट में है। गजा की हमायत में सिवाय ईरान के कोई अब तक नजर नहीं आया जिसको हम मुल्क मानते हैं या ताकतवर मुल्क मानते हैं, जिसके पास कुछ फौजी ताकत है। अगर हूती की बात करेंगे तो हूती जो है वो खुद मुतनाजा है, वो मुल्क नहीं कहला रहा है। यमन में जो है वो सिविल वार चल रहा है, हूतियों का कुछ हलके पर कब्जा है, पूरे यमन पर कब्जा भी नहीं है कि हम उसको मुल्क कह दें। हमास की बात करें तो वो तो बेचारा बेसर पैर, समझिए बस अल्लाह के नाम पर लड़ रहा है। हिजबुल्लाह के साथ भी वही मामला है कि हिजबुल्लाह भी जो है वो मुल्क का मालिक नहीं है पूरी तरह से, और उसकी अपनी एक फौज है, उसको अलग अलग नाम से लोग मने बुलाते हैं। लेबनान, पूरे लेबनान पर अगर हिजबुल्लाह का ही कब्जा होता तो शायद मुल्क माना जाता। ऐसे में जो ममालिक हैं, अब सीरिया के रास्ते से कुछ मदद मिलता था तो आपके इल्म में है सीरिया का क्या हाल किया और किसने किया। ये बात दुनिया को जान लेनी चाहिए कि सीरिया की जो हालत बनी और वहां जो तख्ता पलटा गया ऐसे मौके पर, इस तख्ता के पलटने में बगैर किसी चू चरा के, बगैर किसी इफ बट के हम कह सकते हैं कि तुर्की और सऊदी अरबिया का रोल रहा है। तुर्की और सऊदी अरबिया पर्दे के पीछे से नहीं, मैं तो कहता हूं कि पूरा रोल उनका दिखा है साहब, इसको पर्दे के पीछे से हम नहीं कह सकते। और अमेरिका की पुष्टपनाही में यह सब कुछ हुआ। क्यों ऐसा हुआ? जब आपको पता था कि वो एक ऐसा सेंटर है जिसके रास्ते से उसको बहुत कुछ मिल सकता है और उसकी लड़ाई में दम आ सकता है, तो कम से कम इस वक्त ना करते। ठीक है, आपका असद सरकार से कोई मामला था या आपको ईरान की बढ़ती ताकत से खतरा था तो बाद में निमट लेते आप। ऐसे मौके पर जब गजा पर जुल्म की इंतहा हो रही हो और गजा के पास सहारा लगाने का कोई रास्ता नहीं है सिवाय क्या कहते हैं उस मुल्क के, और उसी मुल्क में आप तख्ता पलट कर दे रहे हैं, खूरेजी कर रहे हैं
اور پھر آپ بدلے کی سیاست وہاں کروا رہے ہیں, وہاں پھر کیا کہتے ہیں آپس میں سول وار کروا رہے ہیں. جو موجودہ حکومت جس کو آپ نے منظوری دے دی ہے, اس حکومت کے زیر نگرانی اسد حامیوں کا قتل عام بھی کروایا جا رہا. مطلب کہیں بھی سکون نہ رہے. یہ سب کون کر رہے ہیں؟ وہ لوگ کر رہے ہیں. ایک تصویر ممتاز بھائی سوشل میڈیا پر ابھی وائرل ہے, جس میں شاہ سلمان سے وہاں کے ایک نمائندے ملتے ہوئے غزہ کے بارے میں گفتگو کرنا چاہتے ہیں, تو شاہ سلمان جھٹک کے اس کو کنارے کر دیتے ہیں. شاید آپ نے اس تصویر دیکھی ہوگی, وائرل ہو رہا. ابھی جو ڈونلڈ ٹرمپ کا دورہ ہوا اور جس طرح سے اس کا استقبال کیا گیا, تاریخی استقبال جو دنیا کے کسی دوسرے ملکوں میں اب تک ڈونلڈ ٹرمپ کا نہیں ہوا تھا. سعودی عربیہ میں, قطر میں, یو اے ای میں جس طرح کا استقبال ہوا ہے, وہ خود اپنے آپ میں ایک ہم لوگوں کے لیے باعث شرم ہے اور باعث تشویش ہے کہ ایسا آخر عرب ممالک کے حکمراں اس طرح کی سوچ کیوں رکھ رہے ہیں, جہاں اسلام کے خلاف تو سب کچھ ہو ہی رہا ہے اور مڈل ایسٹ کے پالیسی کے بھی خلاف ہو رہا. آپ کو پتا ہے کہ اسرائیل جو کچھ کر رہا وہ امریکہ کے اشارے پہ کر رہا. مائنس امریکہ, مائنس برطانیہ, اسرائیل کچھ بھی نہیں ہے. اسرائیل کو 24 گھنٹے میں ایران دھول چٹا دے گا اگر برطانیہ اور امریکہ یہ کہہ دے کہ ہم مداخلت نہیں کریں گے. لیکن ابھی باپ بن کے امریکہ حاضر ہو جاتا ہے. تو ایسی صورت میں ڈونلڈ ٹرمپ کا اس طرح کا استقبال کرنا بغیر کسی شرط کے, اور غزہ کا ذکر نہ ہونا, فلسطینیوں کا ذکر نہ ہونا, یہ بڑی حیران کرنے والی بات ہے. کس حکمت عملی پر چل رہے ہیں عرب کے حکمراں, یہ بڑا عجیب سا معاملہ ہے. مڈل ایسٹ کی سیاست کو سمجھنا بڑا مشکل ہوتا جا رہا ہے. ایران سے کیوں ان کی اس طرح کی دشمنی ہے؟ اگر ایران کی طاقت بڑھ رہی ہے, وہ جوہری ہتھیار بنا رہا ہے, اگر وہ مضبوط ہو رہا, اس کے فوجی مضبوط ہو رہے, تو آپ کے لیے تو خوشی کی بات ہونی چاہیے. آپ کے لیے تو یہ فخر کی بات ہونی چاہیے کہ چلو ایک اور ملک جو ہے وہ جوہری کیا کہتے ہیں طاقت جو ہے وہ حاصل کرنے جا رہا, یا اس کی فوجی طاقت سے اس کے پڑوسی ڈر رہے. آپ ہی اس کے خلاف جو ہے سازش رچنے میں لگے ہیں امریکہ کے ساتھ مل کر. آپ ایران کو بھی کمزور کرنے کی سازش رچ رہے ہیں. وہ تو خیر ہو, ایران کی فورن پالیسی ایسی ہے کہ ایران نے اپنا میں نے امریکہ کا کاٹ سمجھیے اس نے ڈھونڈ لیا, ورنہ ایران کو کب کا ان لوگ نشانہ بنا لیتے امریکہ کے راستے. تو یہ ہے بہت ہی عجیب حالات ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں نے کہا کہ ایران نے یہ اعلان کیا ہے کہ غزہ بچانے کے لیے اب ہمیں اگر عالمی جنگ بھی کرنی پڑے, وشو یدھ بھی کرنا پڑے, تو ہم اس کے لیے تیار ہیں, یہ ایران نے کہا ہے. لیکن باقی لوگ کیوں, باقی لوگ چپ کیوں ہیں, کیوں اس پر لبیک نہیں ہوتی ہے؟ اس پر بھی ہم نے حافظ غلام سرور صاحب سے بات کی. سنیے اس پر انہوں نے کیا جواب دیا. میں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور یہ محمد رئیس صاحب نے یہ دیا ہے کہ بیان آیا, خامنہئی صاحب کا بالکل تازہ بیان آیا ہے. انہوں نے بیان دیا ہے کہ ہم غزہ کو بچانے کے لیے وشو یدھ لڑنے کے لیے بھی تیار ہیں, یہ انہوں نے کہا ہے. اور ابھی انہوں نے پوتین کو بھی دعوت دی ہے, بلایا ہے. لیکن میرے خیال سے ایسا ہوگا نہیں. میں حافظ غلام سرور صاحب, آپ نے جو بات کہی ہے وہ واقعی سچائی کے بالکل آئینے کی طرح آپ نے چیزوں کو دکھا دیا. لیکن آپ یہ بتائیے کہ 7 یورپ کے ملک وہ آواز اٹھا رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم برداشت نہیں کریں گے. یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ غزہ پر اسرائیلی حملوں کے جواب میں 7 یورپی دیشوں نے کہا ہم چپ نہیں رہیں گے, یعنی خاموشی نہیں رہیں گے. اور یہ ہم آپ کو مڈل ایسٹ مانیٹر اور یہ ہم نے دوسرا جو ہے آپ کو ہم نے جو اخبار ہے الجزیرہ, اس سے یہ رپورٹ میں نے دی اور ابھی میں نے آپ کو دکھایا بھی تھا اس چیز کو. یہ آپ دیکھیں اسکرین پر کہ کیا یہ یہاں پہ یہ دوسرا ہے. اور تیسری چیز یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو کیا لگتا ہے حافظ غلام سرور صاحب کی یورپ بول رہے ہیں کھل کر کے کہ ہم چپ نہیں رہیں گے, لیکن مسلم ممالک چپ ہیں. کیا یہ ان کے منہ پر تماچا نہیں؟ عرب چپ ہے اور عربوں کو مارا جا رہا. بھائی یہ بتائیے فلسطین میں کون ہے؟ عرب ہیں, ان کے اپنے لوگ ہیں, وہ مارے جا رہے ہیں. یورپ بول رہا ہے. آپ بتائیے
पोप लियो जो अभी नए आए, हमास ने जब मुतालबा किया कि हमें पूरी उम्मीद है कि जिस तरह पोप फ्रांसिस हिमायत करते थे, हमारे लिए आवाज उठाते थे, जो नए पोप आए हैं पोप लियो ये भी हमारे लिए आवाज उठाएंगे। तो दूसरे ही दिन बहुत लंबा बयान पोप लियो का आया और उन्होंने कहा दुनिया में हम चाहते हैं और यहां भी हम चाहते हैं। हाफिज गुलाम सरवर साहब, क्या ये मुस्लिम ममालिक के मुंह पर तमाचा नहीं है? सबसे पहले तो मर्द मुजाहिद सैयद अली खामनी साहब को मैं सलाम पेश करता हूं। रोजे अव्वल से उन्होंने गजा के मामले में बेबाकी के साथ मुकाबला किया है। गजा के लोगों की जो भी मुमकिन माने हद मुमकिन के जो हद होते हैं वहां तक हर तरह से मदद उन्होंने की है, फौजी मदद की है और बयान मुस्तकिल दे भी रहे हैं। और उन्होंने इसराइल पर सीधे हमला करके भी कई बार ये मैसेज देने की कोशिश की कि जरूरत पड़ने पर हम पीछे नहीं हटेंगे। तो ये इशारा काफी था। जब ईरान ने पूरी तरह से ये ऐलान कर दिया था तो अरब ममालिक को उसी वक्त मुत्तहिद होकर ईरान की क़यादत में इस जंग को लड़ लेना चाहिए था। एक बार और लड़कर देख लेते। 2-3 लड़ाइयां तो अरब की हो ही चुकी है इसराइल से, एक और लड़ाई हो जाती तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाता। देखिए ये तो लड़ाई की बात हो गई। आपने कहा कि पॉप ने कहा, जो पॉप दुनिया से गुजर गए पिछले, उन्होंने भी ये बातें कही थी। उन्होंने अमेरिका से भी अपील किया था, बरतानिया से भी कहा था कि भाई इस जंग को रुकवाइए आप, ये इंसानियत के खिलाफ है। नए पॉप ने कहा, लेकिन इमाम काबा का कोई बयान नहीं आ रहा। इमाम काबा का बयान ना आना इस बात की तरफ इशारा करता है कि शाह अरब जो हैं वो बिल्कुल नहीं चाहते और उनकी मर्जी के खिलाफ इमाम काबा नहीं बोल सकते, क्योंकि इससे पहले आपको वो तारीख और तारीखी बात याद होगी कि इमाम काबा ने जो बयान दिया तो अंजाम क्या हुआ। तो वहां तो कैद कर लिया जाता है इमाम को भी। तो ये बहुत ही तशवीशनाक बात है कि खिलाफत का दम भरने वाले, अपने आप को दुनिया के आलम इस्लाम की रहनुमाई का दावा करने वाले, वो अपने आप को खादिमुल हरमैन शरीफैन कहने वाले लोग इस तरह की हरकत कर रहे हैं कि ना खुद बोलते हैं ना बोलने दे रहे किसी को, वो तो बोलने से रोक रहे हैं। अच्छा, इसको हिकमत कहेंगे क्या क्या कहेंगे? कुछ लोग जो है उनके उनके समर्थन में आके, उनके सपोर्ट में आके, उनकी हिमायत में कहते हैं नहीं ये हिकमत है। आप देखिएगा हिकमत का ही ये एक पार्ट है कि डोनाल्ड ट्रंप से इन्होंने दोस्ती की। अरे नहीं भाई, हिकमत का पार्ट नहीं है। अगर डोनाल्ड ट्रंप अरब की सरजमीन पर आते और अगर कह देते, भारत पाकिस्तान के जंग में कैसे बयान दे दिया डोनाल्ड ट्रंप ने कि मैंने करवा दिया। अरे भाई डोनाल्ड ट्रंप साहब, जब आप भारत पाकिस्तान के जंग को बंद कर सकते हो तो आप जो है गजा और इसराइल के जंग को भी बंद कीजिए। आप जो है यूक्रेन और रशिया के भी जंग को बंद कीजिए। कम से कम गजा और इसराइल तो आपके हाथ में है। तो इसमें बेईमानी है, शैतानी है, नियत में खुराफात है। अपने अपने हुक्मरानी को बचाने के लिए वो किसी भी हद को पार कर रहे हैं। उन्हें इस्लाम और मुसलमान से या इंसानियत से कोई लेना देना नहीं है। वो अपने मुल्क के आवाम के जज्बात से भी खेल रहे हैं। मुल्क के आवाम अरब के लोग नहीं चाह रहे हैं, लेकिन अरब के तमाम हुक्मरान मुत्तहिद हैं। हैरानी की बात यह है, मुमताज साहब आप हमसे ज्यादा मिडिल ईस्ट को जानते हैं। जब सद्दाम हुसैन ने कुवैत पर हमला किया था तो कुवैत के जो शाह थे वो उस वक्त के सऊदी के शाह के बहनोई या साला थे। अभी जो यमन पर हूतियों का हमला हुआ तो यमन के जो शाह थे वो भी सऊदी के रिश्तेदार थे। ये पूरे खित्ते अरब में कतर हो, बहरैन हो, ओमान हो, मस्कत हो, अबू धाबी हो, शारजा हो, चाहे क्या कहते हैं दुबई हो, क्या कहते हैं आपको चाहे कुवैत हो, ये सब के बादशाह आपस में शादियां करके रिश्तेदार बने हुए और सब लोग अपनी अपनी हुकूमत को बचाना चाहते हैं। और जो इनके रिश्तेदार नहीं है उनका अंजाम क्या हुआ वो देख लीजिए। इनके रिश्तेदार लीबिया के कर्नल कज़ाफी नहीं थे, अंजाम आपके सामने है। इनके रिश्तेदार सद्दाम नहीं थे, अंजाम सामने है। जो जो रिश्तेदार नहीं थे खात्मा हो गया। अब इनके रिश्तेदार चूंकि फिलिस्तीन में भी नहीं है, अगर फिलिस्तीन में भी इनके साला, बहनोई, भाई, समधी कोई दूर के होते तो ये कोशिश करते उस हुकूमत को बचाने की,
لیکن ان کو پتا ہے کہ فلسطین اور فلسطین کے لوگ اسلامی جمہوریت کو پسند کرتے ہیں، اور اسلامی جمہوریت میں اس طرح کے جو آمریت ہے، بادشاہت جس کو یہ بولتے ہیں، یہ لوگ ایکسپٹ نہیں کریں گے، اس لیے ان کا دھیان اس طرف نہیں ہے۔ یہ نام کے جمہوریت اور اسلامی حکومت کی بات کرتے ہیں، ان کو یہ چیز پسند ہی نہیں ہے کہ خاندانی حکومت کا کہیں سے بھی کسی بھی طرح خاتمہ ہو۔ تو صرف خاندانی حکومت بچانے کے لیے کبھی امریکہ، کبھی رشیا، کبھی چائنا، ضرورت پڑنے پر الگ الگ ملکوں سے یہ دوستی کا ہاتھ بڑھاتے ہیں۔ اللہ نے دولت دے رکھی ہے، دولت کا استعمال کر رہے ہیں، دولت کے استعمال پر، دولت کی بدولت یہ اپنی حکومت کو محفوظ کرنے میں لگے ہیں۔ بس یہی ہے کل ملا کر۔ غزہ کے لوگوں کی آہ لگے گی ضرور، جو لوگ دل سے اگر غزہ کو برباد ہوتے دیکھ رہے ہیں اور پھر بھی ان کے دل میں اگر ٹھیس نہیں ہے، درد نہیں ہے، ان کو وہ بے چین اگر نہیں ہو رہے ہیں، چین کی نیند سو رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ دیر سویل ان کو امریکہ جو اپنے آپ کو سپر پاور کہتا رہا ہے، کہتا ہے، وہ کس طرح سے یمن سے بھاگا ہے سب دیکھ رہے ہیں۔ وہاں حوثیوں نے دوڑا لیا اور امریکہ کو واپس جانا پڑا، اور اس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ طاقت ہی کو پہچانتا ہے امریکہ۔ اس پر بھی ہم نے بات کی، کیونکہ حوثی کے بعد ایران نے بھی کہا کہ امریکہ صرف اور صرف طاقت کی زبان کو سمجھتا ہے۔ اگر آج ایران سے امریکہ بات کر رہا ہے تو اس کی وجہ یہی ہے۔ اس پر حافظ غلام سرور نے کیا کہا وہ بھی سنیے، اور بہت امپورٹنٹ جواب دیا ہے، بہت ہی اہم جواب دیا، سنیے۔ چین کر دے گا، حالات بدلنے میں دیر خبر آ رہی ہے، میں اس وقت غلام سرور صاحب آپ کو روکوں گا۔ بڑی خبر یہ آ رہی ہے، جیدیپ سنگھ مندیلا صاحب نے خبر دی ہے، جو بڑی خبر ہے، اور وہ یہ کہ امریکن افسر نے، ادھیکاری نے بتایا ہے کہ یو ایس ہیری ایس ٹرومین مڈل ایسٹ چھوڑ رہا ہے، اور اس کے بدلے کوئی ایئر کرافٹ کیریئر بھی نہیں رہا ہے۔ یعنی یہاں سے جو ریڈ سی میں جس طرح سے تعیناتی کی گئی تھی اور فوج کو امریکہ نے پورا اتار رکھا تھا، اب وہ واپس لے کے جا رہے، کیونکہ حوثیوں نے جس طرح سے ہماری لوکل زبان میں بینڈ بجائی ہے، تو اس کے بعد وہ رک نہیں پائے، وہ وہاں سے اب لے کر کے بک تو بک بھاگ رہے ہیں۔ تو یہ، اور ابھی یمن میں جشن بھی منایا گیا، میں آپ کو بتاؤں، آپ نے دیکھا ہوگا حافظ غلام سرور صاحب، اور انہوں نے کہا کہ یہ امریکہ کی ہار ہے، ورنہ امریکہ ایسے نہیں مانتا ہے۔ اور ایران کے بھی آج وزیر خارجہ جو سید عباس عراقچی ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ جو آج امریکہ ہم سے بات کر رہا ہے، یہ اس لیے نہیں کر رہا ہے کہ وہ بہت امن پسند ہو گیا، وہ اس لیے کر رہا ہے کیونکہ ہم نے طاقت دکھائی ہے۔ یہ لوگ طاقت کی زبان سمجھتے ہیں۔ اگر آج امریکہ کا ٹرومین بھاگا ہے اور آج وہاں سے سب چھوڑ چھاڑ کے وہ واپس لوٹا ہے، تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یمن نے اپنی قربانی پیش کر کے اور دکھایا کہ دیکھو ایسے لڑا جاتا ہے، تو باقی ملک کیا سبق نہیں لے سکتے؟ حافظ غلام سرور صاحب، چونکہ بہت بڑی چیز ہے یہ سامنے آئی ہے۔ جی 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 دیکھیں، یہ سبق نہیں لیں گے۔ پہلی بات تو یمنیوں نے، حوثیوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اصل جہاد جو ہے وہ کیا ہے، اور جس طرح سے جان کی پرواہ کیے بغیر اور طاقت کا اندازہ لگائے بغیر دنیا جس کو باؤس کہتی تھی، اس سے سیدھے سیدھے ٹکرانے کا اعلان حوثیوں نے ایک بار نہیں کئی بار کیا، ان پر حملے کر کے دکھائے۔ ان کے کیا کہتے ہیں، وہ کیریئر پر جس پر ان ناز امریکہ کو ہے، اس پر سیدھے میزائل داغ کر بھی دکھایا، اور اس سے جنگ کر کے، جنگ کا اعلان سمجھیے اپنے حوثیوں نے تو امریکہ سے بھی جنگ کا اعلان ہی کر دیا تھا۔ لیکن اب امریکہ کے پیچھے ہٹنے کے بعد جو خبریں اب آ چکی ہیں، لگ بھگ اس کی تصدیق ہو چکی ہے، پشٹی ہو چکی ہے کہ امریکہ نے اپنے وہ کیریئر جو ریڈ سی پر تعینات کیے تھے وہ واپس بلا لیے ہیں، اور جو وہ سب سے اس کا ہیوی بامبر جہاز تھا اسے بھی ہٹا لیا گیا مڈل ایسٹ سے۔ مطلب صاف ہے کہ اسرائیل کو 24 گھنٹے کے اندر سیز فائر کرنا ہوگا، حماس اور حوثی سے، حزب اللہ سے اسے بات کرنی پڑے گی، ورنہ اب اسرائیل کی خیر نہیں ہے۔ یہ بھی آپ جان لیجئے اشارہ ہے، کیونکہ حوثی نہیں مانیں گے کسی قیمت پر۔
انہوں نے کہہ دیا کہ غزہ کی ناکہ بندی فوراً ختم کر دی جائے, حملے روکے جائیں, ورنہ میں لگاتار میزائل داغوں گا, اور وہ داغتے بھی جا رہے ہیں. وہ کاؤنٹر اسرائیل کی طرف سے ہوگا یا امریکہ کی طرف سے ہوگا, اس کی پرواہ انہوں نے کبھی نہیں کی ہے. اور اب جب امریکہ پیچھے ہٹ چکا ہے تو یہ بات ثابت اب ہو گئی ہے کہ ہوتی کی طاقت کو تسلیم امریکہ نے کر لیا, ایران کی طاقت کو امریکہ نے تسلیم کر لیا, اور انشاءاللہ بہت جلد ہم لوگوں کو یہ خبر بھی ملے گی کہ اسرائیل بھی اپنے گھٹنوں کے بل آ کر سمجھوتے کو راضی ہو گیا. اور ایک بار سمجھوتا ہو جانے دیجئے, غزہ کو آباد ہو جانے دیجئے, پھر انشاءاللہ آگے بتائیں گے آپ کو کیا کیا تصویریں کیسے بدلیں گی, سیاسی تصویریں, اور وہ جغرافی کیسے بدلے گا, اور پھر سیریا میں کیا ہوگا. اب انتظار کرنا ہوگا, میری نظر وہاں تک ہے کہ آگے ابھی بہت کچھ ہونے والے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ حافظ غلام سرور صاحب سے ہم نے یہ بھی پوچھا کہ جس طرح سے گریٹر اسرائیل کی بات چل رہی ہے, اور ابھی ہم جو کلچر دیکھ رہے ہیں سعودی عرب کا یا یو اے ای کا, تو یہاں پہ کیا آپ کو لگ رہا ہے؟ جیسا کہ محمد ادیب صاحب نے کہا, جو آئی ایم سی آر کے چیئرمین ہیں, سابق ممبر پارلیمنٹ ہیں, کہ گریٹر اسرائیل تو بن گیا. اس پر ہم نے شوکت بھارتی صاحب سے بات کی, اور ہم نے حافظ غلام سرور صاحب سے بھی بات کی کیوں ایسا دکھ رہا ہے. اس پر انہوں نے جو جواب دیا ہے وہ بھی سننے سے تعلق رکھتا ہے. سنیے کیا کہا. دیکھیں, دو باتیں بالکل صاف صاف. بالکل بالکل. ہر دور میں اٹھتے ہیں یزیدی فتنے, اور ہر دور میں شبیر جنم لیتا ہے. یہ ہم لوگ شعر بہت دن سے سن رہے ہیں, اور اسی کو سن کے سکون بھی ہو جاتا ہے کہ گھبراؤ نہیں, انشاءاللہ اللہ راستہ نکالیں گے. جو ابھی ٹرمپ صاحب کے دورے پر جو منظر دکھا نا سر, وہ منظر عرب کلچر کا نہیں تھا. استقبال کا جو طور طریقہ اپنایا گیا وہ تو اشارہ تھا کہ وہ بالکل جو بار بار فیروز بخش صاحب کہہ رہے ہیں سہونی, وہ تو کلچر, پوری تہذیب اس کی غالب آ چکی ہے, اور نیو ڈیولپمنٹ بھی ہو رہے ہیں اسی طرز پر. عرب کا اپنا ایک پرانی تاریخ ہے, ان لوگ اپنی تاریخ کو نہ پڑھ رہے ہیں, نہ سمجھ رہے ہیں, نہ پڑھنے دے رہے ہیں کسی کو. تو بدلاؤ جس طرح سے آ رہا ہے, ان کے رکھ رکھاؤ, بول چال, کھان پان, ان کے ملنے جلنے کا جو انداز بدل رہا ہے, اس سے تو بہت ان کا مستقبل کوئی بہت اچھا دکھ نہیں رہا. گریٹر اسرائیل کلچرل تو ہو چکا ہے, یہ ہے کہ جغرافیکل کب ہوگا یہ اس کی کوشش ان لوگ کر رہے ہیں. لیکن میں ایک بات آج آپ کے چینل پر کہہ رہا ہوں, انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ خواب کبھی بھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا, اس لیے کہ اس دھرتی پر ابھی بہت سارے لوگ ہیں, گھبرانے کی کہیں ضرورت نہیں ہے. تو ناظرین, یہ تھے حافظ غلام سرور صاحب, جن سے ہم نے کئی سوالات کی اپنی بات چیت کے دوران. اسی طرح کی اور خبروں کو دیکھنے کے لیے آپ ہم سے جڑیے, MMC نیوز انڈیا کو دیکھتے رہیے, شیئر بھی کیجیے, سبسکرائب بھی کیجیے. بہت بہت شکریہ.